बाबा के बगैर रहना कितना मुश्किल होता है। बहुत ज़्यादा मुश्किल होता है। दिल के लिए दूसरों के बाप घर आते हैं तो बंदे को ऐसा लगता है काश हमारा बाप भी होता तो। ये दूरी है पाक फौज ने हमारे साथ बहुत ज़्यादा तावन किया। दिल की जगह जब इधर जंग लगी थी मेरी मम्मा डर रही थी ना, मैंने बोला डरने की कोई बात नहीं है, अगर हम मरे भी ना हम शहीद होंगे, क्योंकि शहीद का रुतबा हर किसी को नहीं मिलता। जाएंगे सब अहले वफा इस वतन की खातिर जान कुर्बान करना चाहती हैं आप लोग? करना चाहती हूँ। भी तो पुकारा जाऊं पाक शुक्रिया। आर्मी जिंदाबाद। भी तो पुकारा जाऊंगा मैं याद ये एक और सिपाही की कहानी है जिसने अपनी जान वतन पर कुर्बान कर दी। न नींद देखी न आराम, बस अल्लाह के भरोसे पर सरहद पर डट कर खड़ा रहा। दुश्मन से लड़ा और शहादत पा गया। पीछे रह गई उसकी माँ जो कहती है अल्हम्दुलिल्लाह मेरा बेटा अल्लाह के रास्ते में गया। पीछे रह गई उसकी एहलिया जो आंखों में आंसू लिए सब्र के साथ कहती है मुझे फ़ख्र है वो वतन की खातिर शहीद हुआ। और पीछे रह गए उसके बच्चे जो कहते हैं हमारा बाप अजीम है मगर इनके सर पर शहीद का साया है। ये प्रोग्राम है उस अजीम ख़ानदान के नाम जिन्होंने बेटा या शोर नहीं बल्कि एक मुजाहिद दिया इस वतन को, इस दीन को। आज मेरे साथ मौजूद हैं दिलफराज शहीद की बेटी, इनसे बात करते हैं और इन्हीं की ज़बानी आपको दिलफराज शहीद की कहानी भी सुनाते हैं। मेरे साथ उनकी बेटी मौजूद है, उनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। क्या नाम है आपका? मेरा नाम जवेरिया दिलफराज। और जब वो उनकी डेड बॉडी घर पहुंची तो आप इधर मुजफ्फराबाद थी या अपने गांव में थी? जब मेरे बाबा की डेड बॉडी घर पहुंची है तो हम लोग गांव में थे। अच्छा, तो क्या क्या फीलिंग थी जब उनकी डेड बॉडी घर पहुंची? ज़ाहिर है बंदे को रोना भी आता है, क्योंकि जब बंदे का अपना जाता है तब दिल बहुत दुखता है, लेकिन मुझे इस बात पे ज़्यादा फ़ख्र था कि मेरे बाबा शहीद हुए। कुरान मजीद में अल्लाह ताला ने फरमाया कि शहीद को मुर्दा मत कहो क्योंकि शहीद ज़िंदा है वो तुम्हें नज़र नहीं आता। मुझे यकीन नहीं आता था कि मेरे बाबा मतलब चले गए हैं, लेकिन मुझे ऐसा फील होता था कि वो ज़िंदा है। बाबा की याद आती है? याद तो ज़ाहिर आती है बाबा की। बाबा के बगैर रहना कितना मुश्किल होता है? बहुत ज़्यादा मुश्किल होता है, क्योंकि जब भी कोई बड़ा दिन आता है, जब भी ईद आती है तब बंदे को बहुत ज़्यादा फील होता है। क्यों अगर बंदा इधर उधर देखे ना, जब दूसरों के बाप घर आते हैं तो बंदे को ऐसा लगता है काश हमारा बाप भी होता तो हमें आके मिलता। कितने बहन भाई हैं आप? हम 5 बहनें। और इनकी कौन कफालत कर रहा है? मेरी मम्मा। मम्मा क्या करती है? मेरी मम्मा हाउस वाइफ है। पाक फौज ने आपके साथ कितना तावन किया? पाक फौज ने हमारे साथ बहुत ज़्यादा तावन किया। जब मेरे बाबा शहीद हुए तब हम लोग गाँव में पढ़ते थे, उन्होंने हमें एडमिशन दिया APS में। अब हम APS में पढ़ते हैं, हम 4 बहनें APS में पढ़ती हैं, एक उधर से मदरसे में चली गई है। और भी हमें बहुत ज़्यादा सपोर्ट करती है, हमें मेडिकल कार्ड बना के दी, हमारा फ्री इलाज होता है। कोई भी बड़ा इवेंट हो आपके साथ तावन करते हैं? जी करते हैं। और अभी आप कितनी क्लास में पढ़ रही हैं? मैंने 10th के पेपर दिए, अब मैं फर्स्ट ईयर में चली गई हूँ। क्या ख्वाहिश है, क्या करना चाहती है मुस्तकबिल में? मैं डॉक्टर बनना चाहती हूँ, लेकिन मुझे ज़्यादा शौक आर्मी में जाने का, मुझे भी शहीद होने का शौक है। जब इधर जंग लगी थी मेरी मम्मा डर रही थी ना, मैंने बोला डरने की कोई बात नहीं है, अगर हम मरे भी ना हम शहीद होंगे, क्योंकि शहीद का रुतबा हर किसी को नहीं मिलता। अच्छा, जब कभी बाबा की याद आती है तो आप क्या करती हैं? मम्मा को कैसे हौसला देती हैं? अपने बहनों को कैसे हौसला दे रही हैं आप? जब भी मुझे या मेरे घर वालों को मेरी मम्मा अक्सर रोती है ना, कहती हैं कि काश आपके बाबा ज़िंदा होते, इस तरह होता। मैं कहती हूँ मम्मा आपने रोना नहीं है, मेरे बाबा ज़िंदा है, मेरे बाबा शहीद है, मेरे बाबा को मुर्दा नहीं कहना। मैं इस तरह उनको हौसला देती हूँ और उनको चुप करवाती हूँ कि आपने ऐसे नहीं कहना, आप कुरान खोल के देखें, कुरान क्या कह रहा है, अल्लाह क्या कह रहा है। इस तरह मैं और अपनी बहनों को, मेरी छोटी बहनें, उनको ज़्यादा नहीं पता, मेरी तो जो मुझसे जो छोटी बहनें उनको तो समझ है ना, वो भी कभी कभी बाबा को याद करती हैं, तो मैं उनको भी इस तरह हौसला देती हूँ कि आपने रोना नहीं, आपने पढ़ना है, आपने पढ़ लिख के बाबा की तरह बनना है, बहादुर बनना है। आप आर्मी डॉक्टर बनना चाहती हैं? आर्मी डॉक्टर बनना चाहती हूँ। ख्वाहिश है जी, कहीं? ज़्यादा मुझे आर्मी में जाने का शौक़ है, मुझे फायर करने का, गन चलाने का और इस तरह ज़्यादा शौक़, और सब मुझे शहीद होने का भी शौक़ है।
تو کہیں بارڈرز پہ اگر آپ کی ہاں۔ ڈیوٹی لگ گئی، شہید ہو گئی، جاؤں بے شک آپ کے حوصلے اتنے بلند ہیں، بلند پاک فوج سے اتنا پیار ہے؟ پیار آپ کی ماما کیا کہتی ہیں؟ مما بھی یہی کہتی ہیں کہ میری مما تو چاہتی ہیں کہ میں ڈاکٹر بنوں. میں مما کو بولا ہوا کہ مجھے آرمی میں جانے کا زیادہ شوق ہے، تو مما کہتی ہیں جاؤ، کیونکہ شہید کبھی مردہ نہیں ہے، شہید زندہ رہتا ہے. اس وطن کی خاطر جان قربان کرنا چاہتی ہیں آپ؟ کرنا چاہتی ہوں، اپنے والد کے نقش قدم پہ چلنا چاہتی ہوں، بالکل چلنا چاہتی ہوں. اور اپنی جو آپ پڑھائی آپ نے جاری رکھی ہوئی ہے اس کے لیے محنت کر رہی ہیں کہ آپ آرمی میں سلیکٹ ہو جائیں؟ کر رہی ہوں کون سے اسکول میں پڑھ رہی ہیں؟ اے پی ایس میں. اور ابھی تک آپ کے ساتھ جو اے پی ایس میں جو آرمی کا اسکول ہے وہاں پہ بھی آپ کے ساتھ تعاون ہو رہا ہے؟ وہاں پہ بھی اور ہے ہمارے ساتھ، اسی اسکول میں پڑھ رہے ہیں. ظاہر فی ہماری نہیں ہے. آپ کے والد صاحب کے کتنے بھائی تھے، کتنے بہن بھائی تھے؟ میرے بابا کی میری 2 پھپھو ہیں، 1 چاچو ہیں بس. اور آپ کو آج اپنے والد پہ فخر ہے؟ بہت زیادہ فخر ہے. جب لوگ آپ کو کہتے ہوں گے کہ ایک شہید کی بیٹی جا رہی ہے تو کیسا محسوس کرتی ہوں گی آپ؟ مجھے تو بہت زیادہ مطلب فخر سے سر بلند ہو جاتا ہے، اور بہت زیادہ خوشی ہوتی ہے کہ دیکھیں کہ لوگ کہہ رہے ہیں کہ شہید کی بیٹی جا رہی ہے. اس وقت میرے ساتھ دلفراز صاحب کی 4 بیٹیاں موجود ہیں، اور ان کے جو حوصلے ہیں وہ بلند ہیں، اور ان کی جو خواہش ہے وہ آپ خود بھی سنیں. میری بہن بھی یہ چاہتی ہے کہ یہ میری چھوٹی بہن جو ہے نا، یہ کہہ رہی تھی کہ میں پائلٹ بننا چاہتی ہوں. وہ جو پچھلی دفعہ یہ جو ہمارے پائلٹوں نے نہیں جہاز گرائے تو ادھر سے دیکھ کے بول رہی تھی میں بھی پائلٹ بننا چاہتی ہوں، اور میں بھی مطلب یہ سکھوں کے جہاز گرانا چاہتی ہوں، اس طرح کرنا چاہتی ہوں. اور یہ کہہ رہی تھی کہ میں ڈاکٹر بننا چاہتی ہوں، اور یہ بول رہی ہے یہ بھی بول رہی تھی میں پائلٹ بننا چاہتی ہوں. اور یہ پائلٹ اس آپ ڈاکٹر بننا چاہتی ہیں؟ کیا بننا چاہتی ہیں؟ پائلٹ بننا چاہتی ہیں؟ اور آپ بھی پائلٹ بننا چاہتی ہیں؟ اور آپ سب آرمی میں جانا چاہتے ہیں؟ اب میں تو آرمی میں جانا چاہتی ہوں، میں آرمی ڈاکٹر اچھا، ایل او سی پہ یا بارڈرز پہ ہمارے یہی جوان ہیں جن کی وجہ سے ہم سکون سے سو رہے ہیں. کیا پیغام دینا چاہتی ہیں پاکستان کی عوام کو، آزاد کشمیر کی عوام کو؟ میں سب سے پہلے پوری پاکستان کی عوام کو، اور جن لوگوں کے مطلب گھر والے کوئی بھی رشتہ دار اگر آرمی میں ہیں، ان کو یہ پیغام دینا چاہتی ہوں کہ ان کے لیے دعا کریں. جیسے کہ میرے بابا وطن پہ قربان ہوئے، اور میں اور میری ساری بہنیں یہ چاہتی ہیں کہ ہم بھی آرمی میں جائیں، اور آرمی کے لیے دعا کریں، اپنے رشتہ داروں کے لیے دعا کریں، جو بھی ان کو عزیز آرمی میں ہے اس کے لیے دعا کریں. اور آرمی میں جو ہمارے جوان ہیں ان کو یہ پیغام دینا چاہتی ہوں کہ وہ ہمیشہ تیار رہیں اور اپنے وطن کی دیوار اونچی ہمیشہ کرتے رہیں، کیونکہ دشمن پہ کوئی بھروسہ نہیں، وہ کسی ٹائم بھی حملہ کر لیتا. آپ لوگ ہمیشہ اپنی تیاری میں رہو، ہم آپ کے ساتھ ہیں، ہم آپ کے لیے دعا کریں گے. بہت پاک شکریہ. آرمی زندہ باد. کیا نام ہے بیٹا آپ کا؟ میرا نام نازیہ دلفراز حسین ایوان ہے. ابھی آپ کی کیا خواہش ہے؟ میری یہ خواہش ہے کہ میں بڑی پائلٹ بنوں. دلی خواہش ہے کہ آرمی میں جاؤں اور پائلٹ بنوں؟ بہت دلی خواہش ہے. اب دیکھیں آپ کے بابا شہید ہوئے، انہوں نے شہید کا رتبہ پایا ہے، تو ادھر تو جا کے بندہ شہید بھی ہو جاتا ہے. آپ کو ڈر نہیں لگتی ہے؟ نہیں، کیوں ڈر لگے؟ آپ شہید تو زندہ ہے، مجھے اتنا زیادہ شوق ہے. آپ بھی شہید ہونا چاہتی ہیں؟ جی بالکل، اپنے بابا پہ فخر ہے؟ بہت زیادہ. کس کلاس میں پڑھتی ہیں؟ 7th کلاس. کیا کہنا چاہتی ہیں پاک فوج کے حوالے سے؟ یہ والے حملہ کر سکتے ہیں، ان کو ہر وقت تیار رہنا چاہیے، اور ہم ان کے لیے دعائیں کریں. یہ جی ہاں، ہمارے ساتھ موجود تھے دلفراز صاحب کی فیملی، جو ایل او سی پر، بارڈرز پر اپنی جان کا نذرانہ اس وطن کے لیے قربان کر گئے، اپنی جان کا نذرانہ پیش کر گئے ہم لوگوں کے لیے. یہ لوگ جب بارڈرز پہ لڑتے ہیں تو ہم لوگ سکون سے سوتے ہیں. اور آج میں انہی کی فیملی سے ملا ہوں، ان کی فیملی کی بات آپ کو سنائی ہے. آپ نے خود دیکھ لیا ہوگا ان کی فیملی کے حوصلے کتنے بلند ہیں، اور ان کے بچے جس بچے سے بات کریں اس کا یہی کہنا ہے کہ میں فوج میں جانا چاہتی ہوں اور میں شہید ہونا چاہتی ہوں. ان کو شہادت کا اصل رتبے کا پتہ ہے کہ شہادت کا اصل رتبہ کیا ہے. شہید ہے جو کبھی مرتا نہیں ہے. ان کو اس رتبے کا پتہ ہے، جس کی وجہ سے ان کے حوصلے آپ دیکھیں، ان کے حوصلے کتنے بلند ہیں کہ یہ خود بھی اس رتبے کو پانے کے لیے فوج میں
پاک آرمی کو جوائن کرنا چاہتی ہیں۔ کسی اور پروگرام میں پھر حاضر ہوں گے۔ اپنے میزبان راجہ شعیب محمود کو دیجیے اجازت۔ اللہ نگہبان۔ پکارا جاؤں گا میں یاد وفا